अस्सलाम वालेकुम जी। सुनो FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क से प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के साथ मैं हूं तसव्वुफ मीर और इस प्रोग्राम में मेरा साथ देंगे ताज़ीम यासीन साहब। और आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है एहतजाज और इसका आईनी दायराकार। आम तौर पर अक्सर, बल्कि मैं यह कहूँगा कि आपने एहतजाज तो बहुत सारे देखे होंगे और अक्सर लोग अपनी बात करने के लिए मुहज़्ज़ब जो कौमें होती हैं वो भी एहतजाज का दायरा जो है वो इख्तियार करते हैं और एहतजाज का रास्ता ज़रूर इख्तियार किया जाता है, लेकिन उसके कुछ दायरा कार होते हैं जिनकी लिमिटेशन होती है और कानून की पासदारी भी की जाए और अपनी बात भी कही जाए। तो ये बात बहुत ज़रूरी है। हरगिज़ ऐसा नहीं है कि एहतजाज का हक नहीं है, बेशक मुहज़्ज़ब कौमों का एहतजाज का हक है, लेकिन उसकी कुछ ना कुछ लिमिटेशंस भी ज़रूर सेट की गई हैं। अस्सलाम वालेकुम ताज़ीम साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ मौजूद हैं। जी वालेकुम। जी सर, मुझे बताइएगा कि अगर हम बात करें एहतजाज और इसके कानूनी दायरा कार के हवाले से, तो आप क्या समझते हैं कि एहतजाज क्या हर शख्स को उसको अपने हकूक के लिए अगर उसको नहीं मिल रहा तो एहतजाज करना क्या जी तसव्वुफ, बहुत शुक्रिया। आपने बड़ा ही आज के दिन की मुनासबत से बड़े ही अहम मौजू का इंतखाब किया और इसमें यह है कि अगर देखा जाए तो जिस तरह आपने तमीद में कहा कि एहतजाज जो है वो तो तकरीबन हर मुल्क में होता है जी, और जमहूरी मुल्कों के अंदर जो है वो एहतजाज जो है वो एक मामूल का हिस्सा है और इसमें कोई बैद नहीं कि अपने जमहूरी हक के लिए आइन भी इजाज़त देता है कि आप एक आइनी इदारे के अंदर रहते हुए आप एहतजाज कर सकते हैं, अपने मुतालबात के लिए वो आवाज़ उठा सकते हैं। लेकिन उसके लिए आइन के अंदर एक हदूद और क़ुयूद जो है वो तयन है, एक कानूनी एहतजाज का तरीक़ाकार जो है वो वाज़ेह है कि आप जो है वो कौन सी कानून और आइन के अंदर सारी चीज़ दर्ज है कि वो किन चीज़ों का ख्याल रखते हुए आप अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा सकते हैं। लेकिन हमारे बदकिस्मती से हमारे मुल्क में कुछ इस तरह के वाक़ात रुनमा होते हैं कि जहाँ हम जो है वो आइन की हदूद को हम फलांग देते हैं और एहतजाज करते हुए हम ये नहीं देखते कि हम अपने ही घर को आग लगा रहे होते हैं, जिसकी वजह से अपना ही नुकसान होता है। और इस माजी करीब में देखें तो हमारे पाकिस्तान के अंदर भी इस तरह के वाक़ात रुनुमा हुए जिससे मुल्क को बड़ा नुकसान हुआ, मुल्क की इमलाक को नुकसान पहुँचा, बहुत सारे लोगों की जानें गईं और जिससे पूरी दुनिया के अंदर जो है हमारा कोई अच्छी शोहरत नहीं हुआ, बिल्कुल एक नेगेटिव इमेज गया, जिसकी वजह से जो है हमें इस हवाले से बहुत एहतियात की ज़रूरत है और हमें एक महज़ब कौम की हैसियत से दुनिया के सामने अपने आप को पेश करना चाहिए। एहतजाज के साथ साथ जो है वो हमें अपने उन आइनी और मुल्की जो कवानीन हैं उनकी पासदारी बहरहाल हर बंदे का फ़र्ज़ है, ख्वाह वो एहतजाज कर रहा हो या पुरअमन हो। इस वक्त में तसव्वुफ हमारे साथ जो है टेलीफोन लाइन पर जो हमारे सीनियर सहाफ़ी हैं सरदार आशिक हुसैन, ये एडिटर हैं रोज़नामा अपना सना न्यूज़ एजेंसी के और इन्होंने पाकिस्तान के एक लंबा अरसा सहाफ़त की है। वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। हम उनसे बात करते हैं कि आया जो इस वक्त हमारे मुल्क के अंदर राइज जो एहतजाज का तरीक़ाकार है और एहतजाज के हवाले से वो उन्होंने काफ़ी कुछ लिखा भी है। एहतजाज जमहूरी मुल्कों में होते हैं तो उनसे भी हम बात करेंगे कि क्या आया जो एहतजाज का तरीक़ाकार है वो क्या होना चाहिए और उसमें कौन कौन सी चीज़ों को मद्देनजर रखना चाहिए। जी अस्सलाम वालेकुम आशिक साहब, हमारी आवाज़ आ रही है आपको? जी वालेकुम अस्सलाम, बिल्कुल आपकी आवाज़ आ रही है मुझे। अच्छा आशिक साहब, हमारा आज का मौजू है एहतजाज और उसका आइनी दायरा कार। तो क्या कहना चाहेंगे कि आप एक जमहूरी मुल्क के अंदर एहतजाज तो एक लाजमी जुज़ है, पूरी दुनिया में होते हैं, तो हमें किन चीज़ों का ख्याल करना चाहिए? हम इस आज का प्रोग्राम इस लिहाज से कर रहे हैं कि लोगों को वो चीज़ें बताई जाए कि जब एहतजाज के दौरान उन चीज़ों का ख्याल रखा जाए। जिस तरह हम माजी करीब में देखते हैं कि कुछ एहतजाज ऐसे भी हुए जिसकी वजह से मुल्क को बड़ा नुकसान पहुंचा, तो क्या ऐसा जज्बात में आके एहतजाज की आड़ में अपने ही घर को आग लगाना क्या ये मुमकिनात या जायज़ है? जी ताज़ीम साहब, मैंने आपकी बात सुनी है। इसमें कोई शक वाली बात नहीं है कि जमहूरी माशरों में इख्तिलाफ राय होता है और इख्तिलाफ राय की बुनियाद पे एहतजाज भी होता है। ज़ाहिर है एक तबका बरसरे इक़रार होता है और दूसरा जो है अवाम में से होता है और वह अवाम की बात हुक्मरानों तक पहुँचाता है और उसका एक तरीका ये भी है कि अपनी बात हुक्मरानों तक पहुँचाने के लिए एहतजाज किया जाए।
लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये है कि बाज़ औक़ात एहतजाज के नाम पे इंतशार की सूरत पैदा हो जाती है। जिस तरह आज इसका बड़ा हवाला दिया ISPR के चीफ साहब ने, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, मैनेजर अहमद शरीफ साहब ने। उन्होंने कहा कि 9 मई को भी एहतजाज हुआ था और एहतजाज के रूप में दरअसल ये इंतशार हुआ था और अस्करी इदारों पे हमले हुए थे। ये एक लंबी प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन एहतजाज का जिक्र आया तो मुझे ज़िम्नन उसका जिक्र करना पड़ा। तो हमें देखना ये है कि हमने इसी माशरे में रहना है और इन्हीं सड़कों पे हमारी गाड़ियां चलेंगी, इन्हीं अस्पतालों में हम जाएंगे। रियासत के जो इदारे हैं ये हमारी हिफाजत के लिए, हमारे तहफ़्फ़ुज़ के लिए, हमें फ़ायदा पहुँचाने के लिए हैं। तो अगर हम इन पे चढ़ दौड़ेंगे, अमलाक को नुकसान पहुँचाएंगे, सरकारी इदारों को तबाह करेंगे एहतजाज के नाम पे, तो फिर ये मेरे ख्याल में किसी और का नहीं, हमारा अपना नुकसान होता है। तो इसलिए इस हवाले से खुसूसी एहतियात करनी चाहिए कि इदारों पे हमले न किए जाएं, अमलाक पे हमले न किए जाएं। और फिर ये है कि हमने हमेशा इसी माशरे में रहना है, एक दूसरे के साथ जीना है और एक दूसरे के साथ दुख दर्द में शामिल होना है। आज एक तबके को हम गालियां देंगे और इस हद तक नफरतें बढ़ाएंगे कि कल वो इक़्तिदार में नहीं होगा या हम इक़्तिदार में होंगे तो हमें फिर एक दूसरे से आंखें मिलाते हुए शर्मिंदगी महसूस होगी। इसलिए जमहूरी माशरे में इन चीज़ों का भी ख्याल रखा जाता है कि ये जो कशीदगियाँ होती हैं, जो एहतजाज होता है, ये इस हद तक न ले जाए बंदा कि वो लड़ाई की सूरत पैदा हो जाए और फिर वो लड़ाई जो है दुश्मनी में बढ़ जाए और फिर दुश्मनी में कितना नुकसान होता है हमने माशरे में ये देखा है। ISPR के चीफ ने भी इसी का हवाला दिया। स्पेशली उन्होंने कहा जी कि 9 मई को जो कुछ हुआ था तो उसमें पाकिस्तान के अवाम का दरअसल ये मुकदमा है, इसलिए कि पाकिस्तान के इदारों पे हमला किया गया और पाकिस्तान के अवाम को और फौज को लड़ाने की कोशिश की गई, इनके दरमियान दूरियां पैदा की गई। उन्होंने इसके लिए बड़ी अच्छी अच्छी मिसालें दी। उन्होंने कहा जी कि आप अगर एहतजाज का जिक्र देखें तो 2011 में लंदन में इसी तरह के फसादात हुए थे और लोगों ने वहाँ पे मेट्रो स्टेशनों पे हमले किए, अस्पतालों पे हमले किए, ट्रेनें रोकी, बसें रोकी, एयरपोर्ट्स को नुकसान पहुँचाया। तो जब थोड़े हालात बेहतर हुए तो वहाँ की इंतजामिया, वहाँ की अदलिया, वहाँ के इदारे हरकत में आए, इंसाफ का निज़ाम हरकत में आया, उन लोगों की शिनाख्त हुई और उनको सख्त को सजा मिली। और उस मौके पे एक सवाल ये भी उठा कि ये जी फलां ये 18 साल से कम उम्र का है, ये ज्यादा का है और ये गुमराह हो गया था और इसने ये काम किया मुश्किल हालात में, पता नहीं किस तरह। तो उन्होंने कहा कि आज के दौर में हमारे माशरे में भी लोगों को गुमराह किया जा रहा है। बहुत सारी छोटे बच्चे होते हैं, उनकी ज़हन साजी की जाती है। लेकिन 2011 के जो बरतानिया के फसादात थे उसमें 18 साल से कम उम्र के लोगों को भी सजा दी गई। ISPR के चीफ ने मजीद बताया कि 2021 में कैपिटल हिल वाशिंगटन DC पे भी इसी तरह लोग चढ़ दौड़े थे वहाँ की कांग्रेस की इमारत पे। तो बाद अज़ां वहाँ की इंतजामिया, निज़ाम कानून और इदारे हरकत में आए, मुलजिमों की शिनाख्त हुई, कोई उसमें बचा नहीं, सबको उन्होंने कानून के कटार में लाया और उनको सजाएं दी गई। फिर एक तीसरा उन्होंने इसका हवाला दिया जो एहतजाज से जुड़ी बात है। तो उन्होंने कहा जी कि इसके बाद 2023 में पेरिस में भी इसी तरह हंगामे हुए थे। पेरिस में भी सरकारी अमलाक को नुकसान पहुंचाया गया था। तो उस दौरान भी बाद अज़ां फिर वहाँ की अदलिया हरकत में आई, इंतजामिया हरकत में आई, जुडिशल कमीशन बना, कुछ भी नहीं बना, सिर्फ मुलज़िमों की शिनाख्त करके उन्होंने उनकी गलती पे उनको सजा दी। उन्होंने कहा कि गलतियों की सजा देना इसलिए जरूरी होता है कि ये वाक़यात दोबारा न दोहराया जाए। तो ये मेरे ख्याल में काफी, अगरचे ये इस तनाज़ुर में नहीं था कि जो कोई एहतजाज आज़ाद कश्मीर में हो रहा है या होने वाला है, इस तनाज़ुर में नहीं था, लेकिन मजमूई ये मिसालें बड़ी अच्छी फिट होती हैं हमारे माशरे में। मुझे भी अपने गुज़र औकात के लिए मुझे बिजली सस्ती चाहिए या सस्ता आटा चाहिए, सारी चीज़ें मेरी भी ज़रूरियात हैं, हर शहरी की ज़रूरियात हैं और ये बिल्कुल जायज़ चीज़ें हैं और इन पे गवर्नमेंट को तवज्जो भी देनी चाहिए।
اور عوام کا بھی حق ہے کہ وہ اپنے ان حقوق کے حصول کے لیے اپنی آواز بلند کریں، لیکن ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ یہ سارے مطالبات اور یہ سارا احتجاج اور یہ ساری اسٹرائک جو ہے وہ انتشار کی صورت بدل جائے۔ اس لیے بھی کہ ہم ایک حساس خطے میں رہتے ہیں، اور یہ خطہ انڈیا کے قریب ہے۔ آپ کو پتا ہے وہاں ہندوستان میں انتخابی مہم چل رہی ہے، اور اس انتخابی مہم کا بھی ایک بڑا نعرہ یہ ہے، مودی اور اس کے حوالی یہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر کے لوگ جو ہیں وہ ہمارے ساتھ ملنے کے لیے تیار ہیں، اور ہم ان کو اشارہ دیں گے، وہ ہمارے ساتھ مل جائیں گے، ہم ان پہ قبضہ کر لیں گے۔ جی دیکھیں، دشمن ہمارے معاملات ختم کرنے کے لیے طاق میں بیٹھا ہوا ہے، تو ہمیں کوئی ایسا ایک کام نہیں کرنا چاہیے کہ دشمن کو فائدہ ہو اور دشمن مضبوط ہو اور اس کو موقع ملے کہ وہ ہم پہ چڑھ دوڑے۔ تو بڑی احتیاط کی ضرورت ہے، اداروں کو بھی احتیاط کی ضرورت ہے، اور جو لیڈ کر رہے ہیں اس احتجاج کو ان کے لیے بھی احتیاط کی ضرورت ہے۔ بدقسمتی سے مجھے یہ کہنا پڑتا ہے کہ آزاد کشمیر میں جو احتجاج ہو رہا ہے، 11 مئی کی ہڑتال کی کال دی گئی ہے، یہ ساری چیزیں اچھی ہیں، لیکن یہ ڈائریکشن لیس کوئی ایک ایسا عمل بن گیا ہے، کوئی راولہ کوٹ والوں کا کوئی اور طرح کا طرز عمل ہے، مظفر آباد والے اور طرح سے سوچتے ہیں، کوٹی والے چڑھ دوڑنے پہ دوڑے ہوئے ہیں۔ اچھا عاشق صاحب، آپ نے بہت اچھی طرح اشارہ کیا، لیکن میں ایک خاص پوائنٹ کی طرف آتا ہوں، وہ یہ ہے جس طرح آپ نے اشارہ کیا، خاص کر آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے DGISPR کی جو پریس کانفرنس کی، اس کے جو مداجات تھے اہم وہ ہمارے سامعین کو آپ نے بڑی تفصیل سے بتائے اور اس کے اوپر بات کی، اور اس جس کے اوپر ہم ذکر کرنا چاہتے تھے ان کو چیدہ لیکن آپ نے اس کی بڑی تفصیل سے ذکر کر دیا، اور اس حوالے سے جو موجودہ حالات ہیں جو ہمارے معاشرے میں اور احتجاج کے حوالے سے جو ہماری ماضی قریب میں یا ہمارا جس طرح ہم احتجاج کے دوران انتشار کی طرف بڑھ جاتے ہیں، وہ جو چیزیں ہیں اس حوالے سے جو DGISPR کی طرف سے مختلف چیزیں بتائی گئیں اور آپ نے اس کا ذکر بھی کیا، اور اس کو ساتھ ساتھ چونکہ ہمارا موضوع تھا احتجاج اور اس کا آئینی دائرہ کار، تو اتفاق سے DGISPR کی پریس کانفرنس جو ہے وہ آج بھی اسی ایسے ملتی جلتی تھی، تو ہم نے چاہا کہ ظاہر ہے آپ نے اس کو بڑا اچھا پیرائے میں بات کر بھی دی، اور ساتھ ساتھ آپ نے آزاد کشمیر کا ذکر بھی کیا، اور خاص کر آپ نے بھارت کا ذکر کیا، اور جس پوائنٹ پہ آپ آئے تھے کہ ہم احتجاج ضرور کریں لیکن دشمن کو موقع نہ دیں کہ وہ کوئی ایسا اس کو فائدہ پہنچے کہ جس سے جو ہے ہم اپنا نقصان کر بیٹھیں۔ آپ چونکہ ایک بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، کشمیر کے محاذ کو بڑے قریب سے دیکھا ہے، بہت کچھ آپ نے اس کے اوپر لکھا ہے اور بہت کچھ بیان کر چکے ہیں، لیکن اس سارے صورتحال میں انڈیا کے الیکشن، پاکستان کی صورتحال، احتجاج، ان سارے حالات میں آپ ہمارے جتنے بھی لوگ سننے والے ہیں ان کو اپنے احتجاج کے دوران کس طرح کا رویہ اختیار کرنے کی یا کون سی وہ احتیاطیں ہیں جو دشمن ہمیں استعمال یا دشمن ہمارے اندر گھس کے ہمیں انتشار میں پیدا کر سکتا ہے، ان سے جو ہے نا وہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ جی بہت شکریہ۔ میں کچھ وہاں کے حالات سے آگاہ بھی ہوں، اگرچہ میں اسلام آباد میں موجود ہوں، اور لیکن پھر بھی آزاد کشمیر کے حالات پہ نظر ہوتی ہے۔ تو 11 مئی کی جو کال ہے ہڑتال کی، وہ میرے حساب سے بالکل صحیح ہے، جائز ہے، اس لیے کہ لوگوں کے مسائل ہیں اور ان کو اپنے مسائل حکمرانوں تک پہنچانے ہیں۔ تھوڑی احتیاط کی ضرورت یہ ہے کہ جو لوگ مظفر آباد کی طرف آئیں گے انہیں ایسا طرز عمل اختیار نہیں کرنا چاہیے کہ یہ ہم کوئی مظفر آباد کی اسمبلی فتح کرنے جا رہے ہیں یا آزاد کشمیر فتح کرنے جا رہے ہیں یا یہاں پہ ہندوستان بیٹھا ہوا ہے تو اس کو سبق سکھائیں گے، اس طرح کا طرز عمل نہیں ہونا چاہیے، بلکہ یہ طرز عمل ہونا چاہیے کہ ہم پرامن طور پہ حکمرانوں تک اپنی بات پہنچائیں گے۔ اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اپنا پاور آف شو دکھا کے تو گورنمنٹ کے ساتھ جو مذاکراتی کمیٹی بنی ہوئی ہے اس سسٹم کو آگے بڑھا جائے، اور میرا نہیں خیال کہ گورنمنٹ ان کی بات نہیں سنے گی۔ صدر صاحب کی طرف سے تو اس معاملے میں کچھ نہیں کہا گیا، لیکن وزیر اعظم صاحب اور مذاکراتی کمیٹی کے سربراہ کے آج بھی بیانات چلے ہیں کہ ہم بات چیت کے لیے ابھی بھی تیار ہیں اور آئے مل بیٹھے بات چیت کریں گے، مسائل کا حل نکالیں گے۔ اور تیسرا نقطہ یہ بھی ہے کہ یہ معاملہ صرف احتجاج کرنے والوں اور حکومت کے درمیان ہی نہیں ہے، عدلیہ کے پاس بھی زیر سماعت ہے، آج بھی اس کی سماعت ہوئی ہے، کل بھی ہوئی تھی،
تو حکومت آزاد کشمیر نے ان معاملات کے حل کے لیے گورنمنٹ کو تھوڑا سا ٹائم دیا، میرے خیال میں 15 دن کا دیا ہے یا کتنے دن کا دیا ہے. تو ہمیں اپنے اداروں بالخصوص عدلیہ پہ بھی یقین ہونا چاہیے کہ وہ انصاف کرے گی. عدالتیں تو عدلیہ بھی اپنا کردار ادا کرے گی. لوگوں کو بھی تحمل برداشت کے ساتھ اپنی آواز اوپر پہنچانی چاہیے، نہ کہ تشدد اور نفرتوں کے ذریعے. تو اس حوالے سے تمام آزاد کشمیر کے جو لوگ ہیں وہ قابل احترام ہیں، ان کے مطالبے جائز ہیں، ان کی تحریک جائز ہے، ان کے ساری باتیں جائز ہیں. اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ حکومت کو بھی ہوش کے ناخن لینے چاہیے، اور کوئی ایسا طرز عمل نہیں کرنا چاہیے جس طرح بعض لوگ کہتے ہیں ہم ان کو سبق سکھائیں گے. کوئی سبق والی بات نہیں ہے. جو احتجاج کر رہے ہیں بھی یہ سارے اپنے لوگ ہیں، یہ اسی ریاست کے شہری ہیں، اسی ریاست میں انہوں نے رہنا ہے، اسی ریاست میں انہوں نے اپنا گزر بسر کرنا ہے. تو وہ ان کے ساتھ بھی تحمل اور برداشت کے ساتھ رویہ اختیار کرنا چاہیے. دونوں فریقین جب تحمل اور برداشت کے ساتھ ایک دوسرے کو سنیں گے تو مسائل کا حل نکلے گا انشاءاللہ. اچھا عاشق صاحب، آپ مجھے سن پا رہے ہوں گے، اور آپ سے میرا ایک سوال یہ بھی ہے کہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ آج کل سوشل میڈیا پر کچھ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں جو کہ خواجہ سراؤں نے احتجاجاً جا کے پولیس اسٹیشن پر دھاوا بول دیا، اور وہاں پر جا کر کافی پولیس اسٹیشن میں جا کر ان کی جو فرنیچر ہے اس کو بھی نقصان پہنچا اور پولیس والوں کو بھی زیادہ کوپ کیا. اور اس کو لوگ بڑا پازیٹیو وے میں پورٹریٹ کر رہے ہیں کہ بھائی واہ جی کیا ہو گیا. اور مطلب کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سوشل میڈیا کو پازیٹیو وے میں یوز کر کے اس طرح کی چیزوں سے بچا جا سکتا ہے، یا پھر سوشل میڈیا جو ہے انتشار پھیلانے میں آج کل جو ہے ایک پراپر کردار ادا کر رہا ہے؟ دیکھیں، سوشل میڈیا کے فائدے بھی بہت سارے ہیں، اس لیے کہ یہ ایک ٹول ہے. اس ٹول کے ذریعے ہم اپنی آواز دوسروں تک، حکمرانوں تک، اپنے دوستوں تک، اپنے دشمنوں تک، سب تک پہنچا دیتے ہیں. لیکن ہوتا یوں ہے کہ اس آواز کا منفی استعمال کیا جاتا ہے منفی مقاصد کے لیے، پروپیگنڈے کے لیے. دیکھیں جو خواجہ سراؤں کا معاملہ ہے، آپ کو اندازہ ہو، اگر آپ اسلام آباد میں آئے ہوں تو اگر آپ پیمز اسپتال چلے جائیں تو پیمز اسپتال میں جو کوئی بھی جس قطاریں بنتی ہیں کہ یہ نہ بچی حاصل کرنے کے لیے، ڈاکٹر چیک کرنے کے لیے، مرد اور عورت کے ساتھ ساتھ تیسری جنس کا بھی ہے. اس کا مطلب ہے ان کا تسلیم کیا گیا ہے، ان کے حقوق اور ان کے حقوق کا خیال رکھا گیا ہے. تو اس جو ویڈیو ہے یہ ایک طرح سے پولیس، چونکہ ہمارا ادارہ ہے وہ ہمارے تحفظ کے لیے، اس میں بھی خرابیاں ہوتی ہیں، خرابیاں کی نشاندہی بھی ہوتی ہے، لیکن تہذیب کا پہلو زیادہ نکلتا ہے. تو تہذیب نہیں کرنی چاہیے. تو سوشل میڈیا جو ہے احتساب سے مبرہ جو مواد ہے وہ کافی نقصان دہ ہوتا ہے ریاست کے لیے بھی. تو لوگوں کو خیال کرنا چاہیے. ٹھیک ہے یہ ایک تباہ تفریح کے لیے اچھی چیز ہے، لیکن بہرحال پولیس والے بھی ہمارے بھائی ہیں اور ان کی تہذیب نہیں کرنی چاہیے جس طرح فوج کی نہیں کرنی چاہیے. جی بہت شکریہ عاشق صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہے. آپ نے بڑی تفصیل سے آج کے موضوع کے حوالے سے بات چیت کی. بہت شکریہ، آپ نے ہمارا ساتھ دیا. سبب یہ تو ہمارے ساتھ اسلام آباد سے سینئر صحافی اور سردار عاشق حسین تھے جو ہمارے ساتھ بات کر رہے تھے. بڑی اچھی بات کی جس طرح انہوں نے ذکر کیا کہ جو احتجاج ہے اس کو ہم احتجاج کو انتشار نہیں بنانا چاہیے، اور بڑی خاص بات انہوں نے کی اور بہت زبردست بات انہوں نے DGI-SPR کی جو پریس کانفرنس تھا اس کا بھی حوالہ دیا جو اتفاق سے آج بھی ہوئی، اور انہوں نے بھی احتجاج کے حوالے سے ہی کچھ باتوں کا ذکر کیا. اور خاص کر جو 9 مئی کو جو ہمارا ایک سانحہ ہوا جسے ہم 9 مئی پچھلے سال جس سے ہمارے ملک کو بڑا نقصان پہنچا، بڑی بدنامی ہوئی، اور ایسے واقعات ہوئے احتجاج کی آڑ میں کہ جن کو نہیں ہونا چاہیے تھا. اور احتجاج کے دوران بہت ساری ایسی ہمارے قومی نقصان ہوتا ہے. اور جس طرح ہے کہ ہم احتجاج کی آڑ میں اپنے ہی گھر کو، اگر میں اپنا اگر احتجاج کرتا ہوں اور احتجاج کرتے ہوئے اپنے ہی گھر کو آگ لگا دوں تو مجھے کون عقل مند سمجھے گا؟ ایسا نہیں ہونا چاہیے. حدود و قیود ہیں آئین میں، آئین کے اندر جو ہے وہ سب چیز لکھی ہوئی ہے کہ آپ نے احتجاج کے دوران کس حد تک رہنا ہے اور کہاں تک جانا ہے. اور عاشق صاحب نے اس کی بڑی پیرائے میں گفتگو کی ہے کہ سب چیز کی ایک حدود و قیود ہیں. جس طرح ہم اگر احتجاج کریں گے تو اس کا ایک فائدہ ہوتا ہے. جمہوری ملکوں میں یہ ایک بڑا لازمی جزو ہے اور اس کے لیے اپنا مطالبات کے لیے ان کا آئینی حق ہے. لیکن انہوں نے ذکر یہ بھی کیا جس طرح DGI-SPR نے بھی ذکر کیا آج پورا دن کہ انہوں نے مختلف ممالک کا حوالہ دیا، جس طرح عاشق صاحب نے بھی اس کا حوالہ دیا کہ برطانیہ میں، امریکہ میں جہاں جہاں احتجاج ہوئے اور جہاں پہ لوگوں نے ان حدود و قیود کو پھلانگا جو احتجاج میں نہیں آ رہے تھے احتجاج کے، تو اس کے اوپر ان کو سزائیں ملی.
اور پاکستان میں بھی ہمارا ملک ہے، اگر فرض کیا کوئی احتجاج کی آڑ میں کوئی انتشار پھیلانے کی کوشش کرتا ہے، اور خاص کر جس خطے میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں آزاد کشمیر، یہ تو بڑا ہی ٹرن والا بن سکتا ہے اگر ہماری غلطی ہوئی بھارت کی طرف سے، انڈیا کی طرف سے. لیکن یہ ہے بڑی کہ زبردست آپ نے بات جس کہی. طرح بھارت میں انتخابات ہو رہے ہیں، آزاد کشمیر ایک حساس علاقہ ہے، اور ہمارا جو پڑوسی ملک ہے وہ کوئی بھی وار جو ہے جانے نہیں دیتا، کوئی بھی موقع جانے نہیں دیتا جس پہ وہ وار نہیں کرتا. تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم کوئی ایسا عمل جو اپنے جذبات میں آ کے دشمن کو فائدہ پہنچائیں، اور ہماری صفوں کے اندر کوئی دشمن کے ایسی سازش نہ گھسے جس سے ہمیں کل کوئی نقصان ہو اور ہم اپنا ہی نقصان کر بیٹھیں، جس کی وجہ سے جو ہے ہم احتجاج کو بجائے فائدہ پہنچانے کے ہمارے لیے نقصان دہ ثابت ہو جائے. سبب ہم اس وقت جو ہے ظاہر ہمارا ٹائم جو ہے سوشل میڈیا کا وہ اختتام پذیر ہو رہا ہے. سوشل میڈیا کے ناظرین سے ہم یہاں سے اجازت چاہیں گے، اور ہمارا جو ریڈیو کا پروگرام ہے 89.4 کی فریکوینسی کے اوپر جاری رہے گا. یہاں پہ ایک چھوٹا سا لیتے ہیں بریک، اور بریک کے بعد ہمارا ریڈیو کی فریکوینسی پہ ہم آپ اپنے سامعین کے ساتھ دوبارہ شامل ہوں گے.